اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کچھ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں میلاد منانے والوں کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، ہمارا کام ان کو ایکسپوز کرنا ہے۔ آج کی یہ ویڈیو اگر آپ دیکھیں تو اس میں ایک ٹوپی والا شخص اور ایک نوجوان ڈانس کر رہے ہیں، ساتھ میں ایک خاتون بھی اسی بے حیائی میں شامل ہو جاتی ہیں۔ ارد گرد کا اگر آپ ماحول دیکھیں تو بینڈ باجے والے بلائے گئے ہیں اور میلاد کے لیے جھنڈے وغیرہ لہرائے جا رہے ہیں، بینڈ باجے اور شہنائیوں والے اپنا کام کر رہے ہیں جبکہ بے حیا اس پر ڈانس کر رہے ہیں۔ اسلام کا طریقہ یہ نہیں ہے، اس طرح جنت حاصل نہیں ہوتی، اس طرح آپ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظروں میں سرخرو نہیں ہو پائیں گے۔ ہمارا تو یہ کام بنتا تھا کہ ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں مساجد کو آباد کرتے، قرآن مجید پڑھتے، روزہ رکھتے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجتے، مگر یہ سب چھوڑ کے ناچ گانے اور ڈانس سے ہم نے میلاد کو منانے کی کوشش کی۔ اس سے کئی گنا بہتر یہ تھا کہ انہوں نے اگر نعت پڑھنی ہی تھی، نعت سننی ہی تھی، تو کسی محفل کا انعقاد کر دیتے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیتے، اپنے قلوب کو بھی اس سے منور کرتے اور بروز قیامت آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بھی سرخرو ہوتے۔ اللہ پاک ایسے جاہلوں کو ہدایت نصیب فرمائے جو اہل سنت والجماعت کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔